ईरान के ऊपर अटैक हुआ अमेरिका और इसराइल की जानिब से। पाकिस्तान ने बहुत ही अपना एक शानदार किरदार अदा किया और सीज़ फायर करवाई। पाकिस्तान ये समझ रहा था कि पूरी दुनिया का जो अमन है वो दांव पर लगा हुआ है। पाकिस्तान पूरी दुनिया के अमन का मुकदमा लड़ रहा है। सालिसकार का जो किरदार पाकिस्तान अदा कर रहा है ये उसकी बहुत बड़ी जीत है पाकिस्तान की। आज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं ज़ार डिजिटल और मैं हूं अहमद वड़ाइच। नाज़रीन, आप जानते हैं कि मशरिक़ वुस्ता पे जो एक 28 फरवरी से एक कशीदगी चल रही थी, जिसमें समझ लें कि ईरान और ईरान के ऊपर अटैक हुआ अमेरिका और इसराइल की जानिब से। जो जंग चल रही थी जिसमें एक पाकिस्तान ने बहुत ही अपना एक शानदार किरदार अदा किया और सीज़ फायर करवाई। 15 दिन की पहली सीज़ फायर हुई और उस सीज़ फायर के बाद इस्लामाबाद में जो है वो एक टेबल लगा जिसमें समझ लें कि ईरानी वफ्द भी पहुंचे और अमेरिका वफ्द भी आया, जहां पर कोई 21 घंटे मुज़ाकरात जारी रहे और मुज़ाकरात में कुछ चीज़ें डिसाइड ना हो सकी और दोनों फ्रीकैन वापस अपने मुल्क में चले गए। उसके बाद फिर पाकिस्तान जो है वो एक नुमायां तौर पर और एक कलीदी किरदार अदा करता हुआ नजर आया और ये पाकिस्तान ये समझ रहा था कि पूरी दुनिया का जो अमन है वो दांव पर लगा हुआ है। अगर खुदा न खास्ता इस जंग को नहीं रोका जाता है तो ये जंग बहुत फैल जाएगी और ये तीसरी आलमी जंग बन सकती है। और जो तीसरी आलमी जंग अगर बनती है तो उसमें मईशत भी तबाह हो जाएगी और मईशत तबाह होने के साथ साथ ये देखिए कि जो इंसानी जानों का ज़िया है वो भी हो सकता है। और ये देखिए कि इस तकरीबन जो 28 फरवरी से जो जंग जारी है, जो अब भी वो जो कशीदा हालात पाए जा रहे हैं, उस दौरान दुनिया का सबसे ज़्यादा जो नुकसान हुआ वो माशी तौर पर हुआ और बहुत ज़्यादा इसका जो इफेक्ट आया माशी तौर पर। वो चाहे दुनिया का कोई ऐसा मुल्क नहीं है जो इस माशी क्राइसिस से बच सका और पूरी दुनिया में उसके असरात जो हैं वो चले गए। तो पाकिस्तान ने उसमें अपना एक नहायत ही एक अहम और एक मुस्बत किरदार अदा किया, जिसके लिए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इंगेज किया, जो फ्रीकैन हैं उनके साथ राब्ते में रहे। प्राइम मिनिस्टर जो है उनके साथ अपने दुनिया के जो उनके सरबराह हैं उनके साथ राब्ता रहा, ईरानी क़यादत के साथ राब्ता रहा और अमेरिकन प्रेसिडेंट के साथ राब्ता रहा, फॉरेन मिनिस्टर राब्ता करते रहे। और इसमें सबसे ज़्यादा इस जंग को रुकवाने के लिए, सीज़ फायर को रखने के लिए और दुनिया से राब्ता रखने के लिए और दुनिया के अमन को बहाल करने के लिए जो फील्ड मार्शल हैं सैयद आसिफ मुनीर, उनका जो किरदार है वो सबसे शानदार है। बल्कि मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि दोबारा सिरे से ये देखिए कि सीज़ फायर तो हो गया है। जो कल जो डेडलॉक था इसमें जो यानी कि एक टाइम पूरा हो गया था, जंग बंदी ख़त्म हो रही थी, उसमें दोबारा से सीज़ फायर के लिए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने शहबाज शरीफ ने जो है उन्होंने प्रेसिडेंट ट्रंप से ये दरख्वास्त की कि इसको अभी सीज़ फायर को बढ़ाना चाहिए ताकि फ्रीकैन जो आपस में इत्मीनान के साथ आगे बढ़कर वो आपस में बैठे आकर और मुज़ाकरात की टेबल पे दोबारा आ जाएं। उसके लिए अमेरिकन के साथ भी राब्ता है, उसके साथ ईरान के जो क़यादत है उसके साथ भी पाकिस्तान का राब्ता है और मुसलसल ये पाकिस्तान ये कोशिश कर रहा है और ये पाकिस्तान की ख्वाहिश है, हमारी ये ख्वाहिश है, पाकिस्तान की जो अस्करी और जो सियासी हमारी लीडरशिप उसकी ये ख्वाहिश है कि दुनिया में देर पा अमन कायम हो और मुस्तकिल एक जंग बंदी होनी चाहिए और जो दुनिया के हालात जो ख़राब हो गए हैं उन हालात को ठीक करना चाहिए और वो अपनी सिमत के ऊपर वापस आने चाहिए। उसके लिए पाकिस्तान दिन रात पूरी ईमानदारी के साथ, पूरी तनदही से, पूरी मेहनत से और समझ लें कि पूरी कमिटमेंट के साथ पाकिस्तान पूरी दुनिया के अमन का मुकदमा लड़ रहा है। यानी कि हम ये समझिए कि हम आलमी तौर पर एक अमन के ख़्वाह हैं और हम एक जो सफारती तौर पर जो दुनिया का मुकदमा लड़ रहे हैं, इसकी दुनिया में इससे पहले कई ऐसी मिसाल जो है वो नज़र हमें नहीं आती। फिर ये है कि दुनिया ने तस्लीम किया पाकिस्तान के रोल को कि पाकिस्तान जो है इस वक्त जिस फुटिंग पर खड़ा है, जो चाहता है, जो कर रहा है वो बहुत ही नायाब है, बहुत मुनफरिद है। बल्कि ये देखिए कि पाकिस्तान से पहले अब दुनिया में जितनी ये देखें कि सफारतकारी से हमारा किरदार जो इससे पहले दुनिया में 2 बड़ी जंगें हुई, कोई सफारतकारी का उतना बड़ा किरदार अदा नहीं किया गया। बल्कि दूसरी जंग अज़ीम में जापान ने जब उसके ऊपर अटैक हो गए हिरोशिमा और नागासाकी के ऊपर, उसने सरेंडर कर दिया। यानी कि सरेंडर करने की सूरत में जंग ख़त्म होती है, अदरवाइज़ वहाँ पे जंग ख़त्म नहीं हो रही कि मतलब सफारतकारी के ज़रिए थे कि यहाँ कोई मिडल मैन का किरदार अदा किया जा रहा हो या कोई मुज़ाकरातकार हो, कोई ऐसा सालिस हो जो फ्रीकैन को ला के सामने बिठा दे। अब इसका दूसरा पहलू ये भी देखें ज़रा
کہ اگر آج جو فری کین ہیں وہ تقریباً 5 دہائیوں کے بعد کو 47-48 سال ہو گئے ہیں ان کو آپس میں دوریاں بنے ہوئے ہیں، تو اتنے سالوں کے بعد آپس میں سامنے بیٹھ کے ایک ہی سیٹنگ میں، میرا تو نہیں خیال ایک سیٹنگ میں تو گلی محلے کی لڑائی ختم نہیں ہو سکتی، تو یہ جو پنچایت کا یا پریا کا یا جو ایک مڈل مین کا یا ایک سالسکار کا جو کردار پاکستان ادا کر رہے ہیں، یہ اس کی بہت بڑی جیت ہے پاکستان کی کہ اس نے لا کے فری کین کو آمنے سامنے بٹھا دیا۔ اس میں فیلڈ مارشل نے کمال ایک مہارت کے ساتھ یہ فرض جو ہے وہ فرض سمجھ کے یہ ادا کیا، حالانکہ پاکستان کی جنگ تو نہیں ہے، یہ دنیا کی جنگ ہے، لیکن ہم دنیا میں امن چاہتے ہیں، ہم امن کے دائی ہیں اور پوری دنیا کو ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ کسی قسم کی دہشت گردی کے ساتھ یا کسی قسم کی جنگ کو بڑھاوا دینے کے لیے، اس کو پروموٹ کرنے کے لیے پاکستان اپنا کردار ادا نہیں کرے گا۔ پاکستان کردار ادا کرے گا تو مذاکرات کے لیے، پاکستان کردار ادا کرے گا تو جنگ بندی کے لیے، پاکستان اگر بات چیت کرے گا تو امن کے لیے بات چیت کرے گا، کیونکہ پاکستان صرف امن چاہتا ہے، امن کا خواہاں ہے، امن کی خواہش رکھتا ہے، اور جو ہماری امن کی خواہش ہے پوری دنیا ہمارے اس امن کی خواہش کو لے کر ہمیں امن کا سفیر کہہ رہی ہے، پوری دنیا کے کیپٹلز میں پاکستان کی ڈسکشن ہو رہی ہے۔ اب یہ دیکھیے اگر ہم تھوڑا تھا اس بات کے اوپر بھی اگر ہم پریشانی کا اظہار کریں کہ مذاکرات یہ جنگ تھوڑی سی جو وہ طویل نہ ہو، تو اس میں بھی ہمارے لیے دنیا کے لیے ہمدردی ہے، ہم یہ ہمدردی رکھتے ہیں اپنے دل میں کہ دنیا کا قتل نہیں ہونا چاہیے، جنگیں مسائل کا حل نہیں ہوتی، جنگ تو خود ایک بہت بڑا مسئلہ ہوتی ہے، وہ مسئلوں کا کیا حل دے سکتی ہے؟ تو اس لیے یہ ہمارا ایک ویژن ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت یہ چاہتی ہے کہ جو تصفیہ طلب معاملات ہیں یا جو ایشوز ہیں ان کو ٹیبل پر بیٹھ کر حل کرنا چاہیے، اس کے لیے ایک سازگار ماحول دیا اسلام آباد نے اور دنیا کو کہا کہ آئیں سلامتی سے یہاں بیٹھیں آ کر اپنے مسائل کو حل کریں، اس کے لیے بہت اچھی گراؤنڈ دی۔ اب بھی پاکستان پیچھے نہیں ہٹے گا، آج بھی وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف جو رضا امیری ہیں جو امبیسڈر ہیں ایران کی، ان کی ملاقات ہوئی ہے، بڑی اچھی ملاقات ہوئی۔ ایران ہمارے اوپر فلی ٹرسٹ کرتا ہے اور ایران یہ سمجھتا ہے کہ برادر اسلامی ملک پاکستان میرے مفاد کے خلاف نہیں جا سکتا، مجھے سپورٹ کر رہا ہے، مجھے بالکل اس کے اوپر بڑا اعتماد ہے، یہ ایران ہمیشہ کہتا ہے پاکستان سے، اور امریکہ بھی پاکستان کے ساتھ سمجھ لے کے رابطے میں ہے، وہ بھی پورا اعتماد کرتا ہے کہ پاکستان پوری خلوص کے ساتھ نیک نیتی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے، اور فیلڈ مارشل کو ہمیشہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا کہ وہ بہت شاندار ہے، فیلڈ مارشل پریزیڈنٹ جو پرائم منسٹر پاکستان ہے وہ بڑے شاندار ہیں، بڑے مخلص ہیں، بڑی ایمانداری سے کام کر رہے ہیں۔ وائٹ ہاؤس کے ترجمان نے یہ کہا کہ ایک ہی مذاکرات کا میزبان ہے، وہ صرف پاکستان ہے، تو یہ دنیا نے ہمیں دیکھ لیا، دنیا میں ہمیں سمجھ لیا کہ پاکستان جو ہے وہ کیسی ثالثی چاہتا ہے، کیسے مذاکرات چاہتا ہے، پاکستان دنیا میں کیسے امن کو فروغ دینا چاہتا ہے۔ اس میں پاکستان نے بڑی کلیئرٹی کے ساتھ یہ دیکھیں کہ اپنا ایک جو فیصلہ دیا ہے اور دنیا اس کے اوپر ہمیں خراج تحسین پیش کری، ہمارا شکریہ بھی ادا کری۔ اب میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ جو فری کین ہیں، فری کین کو بھی اب ایک ایک قدم پیچھے ہٹنا چاہیے، جیسے آپ نے ہرمز کے اوپر جو ناکہ بندی ہوئی ہے امریکہ کی طرف سے اور ایران یہ شرط رکھ رہا ہے بیچ میں، اس میں پاکستان ایران سے بھی کہہ رہا ہے، بات کر رہے ہیں، امریکہ کے ساتھ بھی پاکستان کا رابطہ ہے کہ یہ ناکہ بندی یعنی کہ یہ چیزیں ختم ہوں، تھوڑی سی ریلیکسیشن آئے اور چیزیں اپنی اپنی جگہ پہ جا کے اسٹیبل کریں، تو پھر ٹیبل لگے اور ٹیبل پر بھی بیٹھا جائے۔ پاکستان تمام فری کین سے تحمل کا، بردباری کا اور ایک ایک قدم پیچھے ہٹنے کا یہ درخواست کر رہا ہے، کرتا چلا آ رہا ہے، اور یہ خواہش ہے کہ مذاکرات کامیاب ہوں اور اسلام آباد میں کامیاب ہوں اور دنیا یہ دیکھ سکے کہ اسلام آباد سلامتی ہے اور دنیا کے لیے سلامتی ہے، وہاں پر امن کی بات ہوئی ہے، وہاں پر دنیا کی عزت کی، وقار کی بات ہوئی ہے، جنگ کی بات نہیں، دنیا کے ساتھ یعنی کہ چاہتے کہ معاشی بات ہو اور دنیا کی معیشت آگے بڑھے۔ اور اسی طرح جو یونائٹڈ نیشن میں جو امیر سعید ہیں، وہاں پہ جو ان کے جو سمجھ لے کہ جو سیکٹری بیٹھے ہیں وہاں پر یونائٹڈ نیشن میں جو سفیر ہیں ایران کے، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ ہمیں چیزیں ملی ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ ابنائے ہرمز میں جو اس کی ناکہ بندی ہے اس کو وہ پیچھے ہٹنا چاہتا ہے، ایک قدم پیچھے ہٹ رہا ہے، تو یہ بہت اچھی بات ہے، ہم مذاکرات کے لیے بالکل تیار ہیں اور پاکستان کے اوپر اعتماد کا اظہار کرتے ہیں۔ تو میرے خیال سے فیلڈ مارشل سید آصف منیر اور پرائم منسٹر پاکستان محمد شہباز شریف کی جو محنت ہے وہ بہت ہی فاتحانہ محنت ہے، بڑی کمٹمنٹ کے ساتھ ہے، اور وہ پوری دنیا کے امن کے بحالی کے لیے ہے، اور دنیا کے امن اور وقار کے لیے ہے، جنگ کو ختم کرنے کے لیے، اور میرا یہ ایمان کی حد تک یہ یقین ہے کہ پاکستان کی ان دونوں شخصیات جو یہ کر رہی ہیں، پوری دنیا اس کو عزت اور کی نظر سے دیکھ رہی ہے، اور یہ ایمان کی حد تک یہ مجھے یقین ہے کہ یہ مذاکرات ضرور کامیاب ہوں گے اور پاکستان دنیا میں امن کو بحال کرنے میں ہمیشہ ہی نمایاں طور پر نظر آتا رہے گا۔